स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। आज हम बात करेंगे उन ड्रामाई वाक़यात की जिसके नतीजे में शाम से 50 साला असद ख़ानदान की आमरीत का ख़ात्मा हो गया। ये सिलसिला ठीक एक हफ़्ता पहले शुरू हुआ और बड़ी सूरत के साथ एचटीएम यानी ऑर्गेनाइजेशन फॉर द लिबरेशन ऑफ शाम, जिसे हेत तहरीरुल शाम भी कहा जा रहा है, उसने देखते ही देखते पूरे मुल्क पर कब्ज़ा किया और एक हफ्ते के अंदर इस आमरीत का ख़ात्मा कर दिया। आलमी मीडिया में, सोशल मीडिया के ऊपर और किसी हद तक पाकिस्तानी मीडिया में भी दुरुस्त तौर पर यह तज्जिया किया जा रहा है कि इसकी बड़ी वजह यह है कि एक तरफ ईरान बहुत कमज़ोर हो चुके हैं, जो असद आमरीत का एक ख़ास सरपरस्त था, क्योंकि गज़ा जंग के नतीजे में लिबनान से हिजबुल्लाह बहुत ही कमज़ोर हो चुकी है और वो अब शाम में आके शाम हुकूमत का दिफा नहीं कर सकती थी। ईरान ख़ुद भी अपनी फ़ौजें शाम में भेजने पे तैयार नहीं था। तीसरी तरफ हौती बागी, जो बज़ाहिर ईरान के हामी तस्वुर किए जाते हैं, वो भी तितर बितर होते जा रहे हैं और वो असद आमरीत की उस तरह से हमायत के लिए शाम नहीं आ सकते थे जिस तरह 2013 की खाना जंगी के बाद ये सारी कुव्वतें शाम में पहुंचकर असद आमरीत के दिफा में कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हो गई। इसके अलावा एक बहुत बड़ा आंसर वो ये था कि रूस यूक्रेन की जंग में उलझा हुआ है। इस जंग की वजह से रूस भी अब आके असद आमरीत के दिफा के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि उसकी अपनी फ़ौजें यूक्रेन में मसरूफ़ हैं। लेकिन एक अहम बात जिसका बहुत कम तज़किरा आलमी मीडिया में देखने को मिलेगा, वो है असद आमरीत का फ़िरका वाराना किरदार। इस तेज़ी के साथ एचटीएम ने जो शाम पे कब्ज़ा किया, उसकी अहम वजह शामी फ़ौज के अंदर अलवी फ़िरके के लोगों की अक्सरियत थी। और ये हम पहली दफ़ा नहीं देख रहे कि फ़िरका वाराना किरदार की वजह से एक मजहबी जुनूनी ग्रोह ने तेज़ी से कामयाबी हासिल की। आपको याद होगा कि आज से लगभग 14-15 साल पहले दाइश ने भी तेज़ी से इराक़ के ऊपर कब्ज़ा किया और एक शहर के बाद दूसरे शहर को फ़तह करते चले गए। यहाँ तक कि बहुत से लोगों ने समझा कि दाइश कोई अमेरिका की पैदावार या कोई अमेरिका की एक साजिश है। हकीकत ये थी कि इराक़ी फ़ौज के अंदर अक्सरियत शिया सिपाहियों की थी। वो इस बात पर तैयार नहीं थे कि दाइश के ख़िलाफ़ सुन्नी इलाकों का दिफा किया जाए। वो ये सोच रहे थे कि हम सुन्नी इलाकों के लिए अपनी जानें ख़तरे में क्यों डालें। लगभग यही कुछ अब शाम में हुआ है। शामी फ़ौज के अलवी सिपाहियों ने एक तो ये सोचा कि सुन्नी इलाकों के लिए हम अपनी जानें क्यों ख़तरे में डालें। एक एचटीएम जैसी मजहबी जुनूनी तंजीम के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए जिस तरह का जोश व जज्बा चाहिए था, वो इनमें मफ़कूद था। दूसरा, अलवी हलकों में वहाँ के ऑब्ज़र्वर ये बात बताते हैं कि कुछ सालों से एक सोच अमूमी तौर पर पाई जाती थी कि असद ख़ानदान ने हमारे लिए किया क्या है कि इसके लिए हम अपनी जानें कुर्बान करें। तो अगर हम शामी फ़ौज के इस फ़िरका वाराना किरदार को समझ लें तो हमें समझ आएगी कि क्यों इतनी तेज़ी के साथ शाम पे एचटीएम ने कब्ज़ा कर लिया। इसके अलावा अहम बात समझने की ये है कि इस ड्रामाई तब्दीली से हम कुछ सबक, कुछ नताइज अख़ज़ करें। कम से कम कुछ अबूरी नताइज इस सतह के ऊपर भी, इस मौका के ऊपर भी अख़ज़ किए जा सकते हैं। पहला सबक तो ये सीखने की ज़रूरत है कि तीसरी दुनिया के ममालिक की किस्मत का फ़ैसला ग्लोबल सतह के ऊपर बैलेंस ऑफ फोर्सेस यानी ताकतों के तवाज़ुन से होता है। हम अफ़गानिस्तान और यमन में कायम सोशलिस्ट हुकूमतों की मिसाल भी दे सकते हैं। अफ़गानिस्तान में और यमन में वहाँ पर 70 की दहाई में जो सोशलिस्ट हुकूमतें कायम हुई, आम तौर पर उन पर बहुत ज़्यादा तनकीद की जा सकती है
کی جاتی ہے کہ انہوں نے بے شمار غلطیاں کی، لیکن ان حکومتوں کا خاتمہ ان کی غلطیوں کی وجہ سے نہیں ہوا تھا۔ افغانستان کی مثال سے ہم زیادہ واقف ہیں۔ افغانستان پر امریکہ سے لے کر پاکستان تک، مصر سے لے کر سعودی عرب تک اور کسی حد تک چین نے بھی حملہ کر رکھا تھا۔ دوسری طرف اس کی حمایت سوویت یونین کر رہا تھا، جو دن بدن کمزور ہوتا جا رہا تھا اور چند ہی سال کے بعد ٹوٹنے والا تھا۔ یہ وہ عالمی قوتوں کا توازن تھا جس نے افغانستان کی حکومت کا، ایک سوشلسٹ حکومت کا فیصلہ کیا۔ لگ بھگ ملتی جلتی صورتحال، جیسا کہ ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے تجزیہ بھی کیا اور عالمی میڈیا میں یہ تجزیہ کیا جا رہا ہے، سیریا کی قسمت کا فیصلہ بھی طاقتوں کے توازن سے ہوا، جو غزہ میں جنگ شروع ہونے کے بعد، یوکرین میں جنگ لگنے کے بعد کافی حد تک بدل گیا اور اسد آمریت کے پاؤں اکھڑ گئے۔ دوسرا نتیجہ یہ اخذ کرنے کی ضرورت ہے کہ عرب سپرنگ کے بعد ان ملکوں میں کسی حد تک تبدیلی آئی جہاں پر سول سوسائٹی کا ایک اہم وجود، ایک طاقتور وجود موجود تھا۔ کسی حد تک اس کی مثال مصر ہے اور دوسری اہم مثال تیونس ہے۔ یہ درست ہے کہ مصر میں بھی فوج 3-4 سال کے بعد مارشل لا کی شکل میں، آمریت کی شکل میں پھر واپس آ چکی ہے، جبکہ تیونس میں فوجی آمریت بحال تو نہیں ہوئی، لیکن ایک طرح کا اتھارٹیرین نظام واپس آ گیا ہے۔ اس کے باوجود ان 14-15 سالوں میں تیونس کے اندر کچھ اہم کامیابیاں بھی حاصل کی گئی، اور اس کی اہم وجہ یہ تھی کہ وہاں پر سول سوسائٹی، بالخصوص ٹریڈ یونین، ایک اہم سماجی عنصر کے طور پر موجود تھی۔ جبکہ ہم دیکھتے ہیں شام کے اندر سول سوسائٹی بہت کمزور ہو چکی تھی، لیبیا کے اندر سول سوسائٹی نہ ہونے کے برابر تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ لیبیا میں ریاست بالکل ختم ہو چکی ہے اور وہ ملک ایک ٹریجڈی بن چکا ہے۔ یہی حالت شام کی ہے۔ اسی طرح سعودی عرب، دبئی، قطر، جہاں پہ سول سوسائٹی نہ ہونے کے برابر تھی، وہاں پر عرب سپرنگ کا اثر دیکھنے میں نہیں آیا۔ بہت سے لوگ جائز طور پر یہ اس کنسرن کا اظہار کر رہے ہیں، اس خطرے کا اظہار کر رہے ہیں کہ ایچ ٹی ایم جیسے مذہبی جنونی جب دمشق کا قبضہ سنبھالیں گے تو کرد اور مذہبی اقلیتوں کے ساتھ زبردست جبر کیا جائے گا۔ لیکن ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جب سول سوسائٹی نہیں ہوتی، ٹریڈ یونینز، طلبہ یونین، بائیں بازو کے گروہ، لبرل سوچ رکھنے والے، سیکولر سوچ رکھنے والے سیاسی پروجیکٹ جب موجود نہیں ہوتے، جب عوامی سطح پر سوشلسٹ پارٹیاں موجود نہیں ہوتی، تو پھر یہ خلا جو ہے وہ ایچ ٹی ایم، القاعدہ، طالبان اور اس طرح کی خوفناک تنظیمیں پر کرتی ہیں، جو خونی آمریتوں سے بھی زیادہ خونی ثابت ہوتی ہیں۔ اس لیے جو بنیادی بات سمجھنے کی ہے پوری مسلم دنیا کے اندر، پوری تیسری دنیا کے اندر، وہ ہے سول سوسائٹی کے قیام کی جدوجہد، اس کو طاقتور بنانے کی جدوجہد۔ ایک تیسری اور آخری بات کہ مسلم دنیا کے نام نہاد رہنما جو امہ کی بات کرتے ہیں، انہوں نے خود اپنے چہرے سے ایک مرتبہ پھر امہ کا جھوٹا نقاب اتار دیا ہے۔ ہم نے دیکھا پچھلے 15 سال میں ایک طرف ایران، دوسری طرف قطر، یو اے ای، سعودی عرب اور ترکی ایک انتہائی گھنونا کردار ادا کرتے آئے ہیں، اور یہ پچھلے ایک ہفتے کے اندر ہم نے دیکھا کہ ترکی نے ایک مرتبہ پھر انتہائی گھنونا کردار ادا کیا۔ اس کی بھاری قیمت شام کے لوگ، بالخصوص کرد، چکائیں گے، ایک ایسے موقع پہ کہ جب اسد آمریت کے جانے پر جمہوریت پسند قوتوں کو، ترقی پسند قوتوں کو خوش ہونا چاہیے تھا۔ ہم اس خوشی کو نہیں منا سکتے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ آنے والے دن شاید اسد خاندان کی آمریت سے زیادہ خونی ثابت ہوں۔ بہرحال یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ شام میں کیا ہوتا ہے، لیکن ترقی پسند قوتوں کو کم از کم اس موقع پر 2 اپیلیں ضرور کرنی چاہیے یا 2 مطالبات ضرور اٹھانے چاہیے۔
اول یہ کہ دنیا بھر کے ترقی پسند اور محنت کش طبقے شام کے اندر کردوں کے ساتھ، وہاں کے محنت کشوں کے ساتھ، خواتین اور مذہبی اقلیتوں کے ساتھ عملی یکجہتی کا اظہار جاری رکھیں۔ دوسرا، جہاں بھی ترقی پسند قوتیں موجود ہیں وہ یہ مطالبہ کریں کہ نہ صرف علاقائی قوتیں بلکہ عالمی قوتیں بھی شام سے دور رہیں۔ کسی بھی طرح کی بیرونی مداخلت کی حمایت نہیں کی جا سکتی۔ اگر ہم یہ مطالبہ منوانے میں عالمی سطح پر کامیاب رہے تو توقع کی جا سکتی ہے کہ شام کے شہری، شام کے محنت کش، شام کے مسائل کو خود سے حل کر لیں گے۔ انہوں نے اگر اسد آمریت کو شکست دی ہے تو وہ ایچ ٹی ایم کی مذہبی جنونیت کو بھی شکست دے سکیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔